آن طاہر ملت. بول کے سنیے گا تو اچھا لگے گا. کہہ دیں سبحان اللہ کہ عطا کے فیض کے, عطا کے فیض کے سلطان طاہر ملت, عطا کے فیض کے فیض کے سلطان طاہر ملت ہیں آپ مظہر عثمان طاہر ملت, ہیں آپ مظہر عثمان طاہر صدقے حسنین بانٹتے ہیں آپ, سنا ہے صدقے سنا ہے صدقے حسنین بانٹتے ہیں آپ, سنا ہے صدقے حسنین بانٹتے ہیں آپ, تو ہمیں بھی چاہیے فیضان طاہر ملت, ہمیں بھی چاہیے عرصِ طاہر شاہ بابا. اور ایک شعر پڑھتا ہوں سماعت کریں, اور ایک شعر بڑا اچھا شعر ہے صابر بھائی, ہے آپ مظہر عثمان طاہر ملت, ہیں آپ ہی کہ یہ دونوں مکان آ جائیں, ہیں آپ ہی کے جان طاہر ملت, یہ میرا دل اور یہ میرا دل یہ میری جان طاہر ملت, ہیں آپ مظہر عثمان طاہر مشہور. اس مصرے سے میں نے ایک مصرہ لگایا ہے سماعت کریں, طاہر ملت ستار آؤ میرے گھر سے روشنی لے لو, ستار آؤ میرے گھر سے روشنی لے لو, ستار ستارو آؤ میرے
سے روشنی لے لو کہ میرے گھر میں ہے مہمان طاہر ملت ہے میرے گھر میں کہ میرے گھر میں ہے مہمان طاہر ملت ستاروں ایسا ہے کہ جاتے جاتے کربلا کے حوالے سے کچھ مصرے پڑھتا ہوں، اجازت ہے پڑھیں پڑھیں، زیادہ تو نہیں ہو رہا میرے بھائی، تو کچھ مصرے میں پڑھتا ہوں کہ حسین پاک کی محفل سجانا چاہتا ہوں میں